السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استقبال ہے آپ کا ہمارے یوٹیوب چینل آن لائن عربی سیکھے میں. آج ہم پڑھیں گے پیش. اس سے پہلے ہم نے زبر اور زیر کو پڑھ لیا تھا. سنگل لیٹر جو ہیں ان پر اگر پیش آ جائے تو پھر ان کو ہم کیسے پڑھتے ہیں. تو ہم شروع کر لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیش کو بھی معروف پڑھا جائے. کیسے پڑھا جائے انشاءاللہ ہم یہاں پر آپ کو بتا دیں گے. اور مجہول آواز سے بچا جائے. کیسے بچا جائے وہ بھی انشاءاللہ ہم آپ کو بتا دیں گے. تھوڑا بھی نہ کھینچیں. کیسے نہیں کھینچنا ہے وہ بھی ہم کلیئر کریں گے. پیش کی آواز آگے کو جاتی ہے اور ہونٹ گول ہوتے ہیں. انگلش میں لکھا ہے, سیم قاعدہ دیکھ لیجئے. پیش ول آلسو بی پروناؤنسڈ ایز معروف, کہ پیش بھی معروف پڑھا جائے گا. میک شیور اٹ ڈز ناٹ ساؤنڈ آف اے پیش گوز ٹورڈز دی فرنٹ اینڈ دا لپس ول گو راؤنڈ وین پروناؤنسنگ, کہ پیش کی آواز آگے کو جائے گی اور ہونٹ گول ہو جائیں گے جب ہم ان کو پڑھیں گے. حمزہ پیش او, با پیش بو. اب دیکھیے معروف پڑھ رہے ہیں ہم با پیش بو. مجہول کیسے پڑھیں گے؟ با پیش بو. تو ہمیں بو نہیں پڑھنا ہے, بو تو ایسے نہیں پڑھنا ہے. تھوڑا بھی نہ کھینچے, یعنی با پیش بو پڑھنا ہے, با پیش بو نہیں پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. تا پیش تو, سا پیش سو, جیم پیش جو, ہا پیش ہو, خا پیش خو, دال پیش دو, زال پیش زو, را پیش رو, زا پیش زو, سین پیش سو, شین پیش شو, صاد پیش سو, زاد پیش زو, طا پیش تو, زا پیش زو, عین پیش عو, غین پیش غو, فا پیش فو, قاف پیش قو, کاف پیش کو, لام پیش لو, میم پیش مو, نون پیش نو, واو پیش ہو, ہا پیش ہو, حمزہ پیش او, یا پیش یو, یا پیش یو. ٹھیک ہے. تو یہ ہماری پیش کی تختی مکمل ہوئی. اس کو آپ دوبارہ سے ویڈیو پلے کر کے اچھی طرح مشق کیجئے, اور ہو سکے تو ہمارے واٹس اپ نمبر پر آپ اپنی ساؤنڈ ریکارڈ کر کے ہمیں بھیجیے, ہم چیک کر کے انشاءاللہ آپ کو بتا دیں گے. تو ہمیں کیسے نہیں پڑھنا ہے؟ ایک تو مجہول نہیں پڑھنا ہے, با پیش بو نہیں پڑھنا ہے, اور تھوڑا بھی نہیں کھینچنا ہے, یعنی با پیش بو نہیں کہنا ہے, بلکہ با پیش بو اس طرح پڑھنا ہے. تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. انشاءاللہ اگلی ویڈیو ملتے ہیں. ہمارے چینل پر نئے ہیں تو آپ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے.